अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं। रमज़ान शरीफ ठीक जा रहा है। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों पर अपना हिफ्ज़ व करम रखे और आपके रोज़े आसानी से खूबसूरत, मीठे-मीठे, प्यारे-प्यारे और ठंडे-ठंडे गुज़रें। दोस्तों अपडेट पे बात करते हैं। नदीम अफ़ज़ल चंद जो कि इमरान खान साहब की काबीना में उनके मावन ख़ुसूसी भी रह चुके हैं। उन्होंने इमरान खान की कुल काबिलियत का भांडा फोड़ा है। बताया उन्होंने इंटरव्यू में कि इमरान खान की टीम के कौन से दो लोग थे। चंद साहब बताते हैं कि काबीना में बेशतर हुकूमती मामलात इस वक्त के डीजी आईएसआई लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद, साबक डीजी आईएसआई लेफ्टिनेंट जनरल आसफ गफूर साहब चलाते थे। खान सबसे ज्यादा जनरल फैज हमीद और जनरल आसफ गफूर पर इन्हिसार करते थे। हुकूमती पॉलिसियां भी यही दोनों अफराद तय करते, यानी इमरान खान की आंख और क्या उसे कहते हैं कान थे। मतलब ये सुनते भी इन दोनों के थे जो ये कहते थे, और देखते भी इन दोनों की नज़र से थे। अंदाज़ा करें कि हुकूमती पॉलिसियां तक ये दो साहब बनाते थे। हुकूमत कैसे चलानी है, हुकूमत में क्या होना है, हुकूमत ने किससे मिलना है, हुकूमत ने किसको पकड़ना है, हुकूमत ने लोगों के लिए क्या करना है, दोनों साहब ही करते थे। इससे बड़ी इमरान खान की नाअहली और क्या हो सकती है। इमरान खान की काबिलियत अब क्या थी वो आप लोग बस समझ ही जाएं। ये भी कहा जाता है कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजम में तोसी का नोटिफिकेशन भी आसफ गफूर ने जारी किया था। शाहिद मेतला साहब ने दावा किया आसफ गफूर ने खुद टाइप किया था, इसलिए अंग्रेजी की गलती भी थी कि आसफ गफूर साहब ने ये खुद ही टाइप किया था और इमरान खान के साइन करके। आपको वो भोंडा सा लेटर तो याद होगा कि इंतहाई भोंडे अंदाज में वो लेटर था जिसपे कुछ भी नहीं था सिवाय इमरान खान के जो सिग्नेचर थे। चंद साहब फिर बताते हैं कि इमरान खान हुकूमत में जनरल फैज के किरदार से मुतल्लक सवाल पर इनका कहना था कि जनरल फैज एस्टेब्लिशमेंट नहीं बल्कि तहरीक इंसाफ और हुकूमत का हिस्सा थे। वो रोजाना ही वजीर आजम के चैम्बर में मौजूद होते थे। नदीम असल चंद बकौल उन्हें ये लगता था कि शायद डीजी आईएसआई से हाथ मिलाने पर जलजला आता है, लेकिन वहां तो रोजाना ही जनरल फैज हमीद से मुलाकात होती थी और ऐसा कुछ नहीं हुआ। इक़्तिदार से बेदखली के बाद इमरान खान की जानब से साबिक़ आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा पर लगाए गए इल्जामात के हवाले से नदीम अफजल चंद का कहना था कि इमरान खान तो आखिरी वक्त तक उन्हें मुद्दत मुलाजत में तुसी की पेशकश करते रहे और कहते रहे कि आप हमें छोड़कर ना जाएं। आप कोशिश करें कि ये जो आपके इलेक्शन है ना, ये आप करवाएं और इलेक्शन करवाने के बाद आप जाइएगा। अभी फिलहाल आप हमारे साथ रहें। लेकिन अभी इमरान खान साहब जो इल्जाम लगा रहे हैं वो भी आपके सामने है। अच्छा, जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ रेफरेंस भेजने से मुतल्लक साबिक मामून खसूसी का कहना था कि हुकूमती अजलास में यह तय हुआ कि जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ रेफरेंस नहीं भेजा जाएगा। ये हुकूमती जो अजलास था उसमें तय हो गया था कि हम लोग रेफरेंस नहीं भेजेंगे, एक पंगा नहीं लेंगे। शरीफ इंसान, शरीफ जज है, उसके खिलाफ कुछ ऐसा है तो सही, नहीं तो उसके खिलाफ ऐसा क्यों करना है। लेकिन जाहिर है उन्होंने जनरल फैज साहब की असलियत पूरी दुनिया पर वाजे की थी अपनी रिपोर्ट में। काजी फायज ईसा साहब ने जो फैसला था, तो वो जनरल फैज साहब करता धरता थे हुकूमत का भी, तो उनको कैसे ये मंजूर होता कि उनके खिलाफ करने वाला जज रहे। तो फिर कहीं और से खान साहब को फैसला मसूल हुआ और रेफरेंस दायर भेज दिया गया। अब कोई और कौन था, वो जनरल फैज साहब ही थे। इस दिलचस्प सवाल पे कि कोरोना वबा के दौरान ऑडियो कैसे वायरल हुई, नदीम अफजल चंद का कहना था कि मेरी इमरान खान से 1-on-1 मीटिंग थी। मैं चाहता था कि इसका कोई गवाह हो। जहांगीर तरीन से तलकात इन दिनों अच्छे नहीं थे, सो मैंने जुल्फी बुखारी को कहा कि इमरान खान को दौरान मुलाकात जो कुछ कहा वो शायद इनके लिए सख्त बातें थी। साबिक मामून खसूसी के बकौल मैंने इमरान खान से कहा कि वज़ीर आज़म ऑफिस में ब्यूरोक्रेसी और इंटेलिजेंस ब्यूरो मिलकर आपकी सियासी क्यादत को बदनाम कर रहे हैं। इनके टेलीफोन टेप होते हैं, उन्हें तजलील का निशाना बनाया जाता है। मैंने अपना इस्तीफा भी दिया, मैं इन हालात में काम नहीं कर सकता। उन्होंने इस्तीफा कबूल नहीं किया। इन चीजों का आजम खान को पता चल गया, जिनका इस वक्त के डीजीआईबी के साथ गठजोड़ था। कुछ दिनों बाद मेरा व्हाट्सएप मैसेज वायरल कर दिया गया, शायद इसका मुझे नुकसान होगा। इनके बकौल अगले कबीना इजलास में इमरान खान भी नाराज हुए कि ये आपने क्या कह दिया, जिस पर मैंने कहा ये कि मेरा पर्सनल मैसेज था, इस पर इंक्वायरी कराएं कैसे लीक हुआ। लेकिन इंक्वायरी नहीं कराई गई। यानी इमरान खान खुश था कि इनके लोगों के फोन कॉल स्टेप हो रही हैं और इसका डाटा लीक हो रहा है। ये तो चंद साहब के इंकशाफात है। अब जरा देकर मामलात की तरफ भी बात करते हैं। जियो न्यूज से वाबस्ता सहाफ़ी आजाद सैयद ने इंकशाफ किया है कि जनरल आसिम मनीर
آرمی چیف بن رہے تھے تب نادرا سے ان کی فیملی کا ڈیٹا چوری کیا گیا. اس کو غلط استعمال کیا جانا تھا مگر لوگ پکڑے گئے. آساد سید کے مطابق نیشنل ڈیٹا بیس رجسٹریشن اتھارٹی نادرا موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے اہل خانہ سے متعلق ڈیٹا لیک کے پیچھے مجرموں کے شناخت کے لیے انکوائری کی حتمی شکل دینے کے لیے تیار ہے. مبینہ طور پر غیر قانونی طور پر حاصل کی گئی معلومات کو گزشتہ نومبر میں موجودہ آرمی چیف کی تقرری روکنے کی کوشش میں استعمال کیا گیا تھا. اکتوبر 2022 میں 5 سینئر لیفٹیننٹ جنرل کا پاکستان کے نئے آرمی چیف کے لیے عہدے کا مقابلہ تھا. اس دوران نادرا کے ایک جونیئر ڈیٹا افسر آپریٹر فاروق احمد نے مبینہ طور پر جنرل عاصم منیر شاہ کے خاندان کی خاتون رکن کے ڈیٹا تک رسائی کی اور خاندان کی تفصیلات اور شناختی کارڈ نمبر اکٹھے کیے. اس ڈیٹا کے بعد فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کے جو بارڈر مینجمنٹ سسٹم میں خاندان کے بین الاقوامی سفری مقامات کا پتہ لگانے کے لیے استعمال کیا گیا. وزیر اعظم نے جھوٹے دعوے کے ماخذ کی نشاندہی کے لیے تحقیقات کا آغاز کیا جو حکام کو نادرا میں غیر قانونی ڈیٹا رسائی تک لے گئی. نتیجے کے طور پر فاروق احمد جونیئر ایگزیکٹو، رحمان بٹ ڈپٹی ڈائریکٹر، رشید احمد اسسٹنٹ ڈائریکٹر، سیف اللہ ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر اور ساجد سرور اسسٹنٹ سپرنٹنڈنٹ اور ایم علی ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر کو معطل کر دیا گیا. چیئرمین نادرا طارق ملک نے انکوائری کا حکم دیا ہے. ابتدائی طور پر انکوائری کی نگرانی ریٹائرڈ بریگیڈیئر خالد لطیف نے کی جو بعد میں لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے قریبی ساتھی پائے گئے. جو ملزم دعوے داروں میں سے ایک تھے، بعد میں لطیف کو مفادات کے ٹکراؤ کی وجہ سے سینئر افسر علی جوید سے تبدیل کر دیا گیا. انکوائری کے دوران نادرا کے 2 افسران خالد عنایت اللہ، امیر بخاری کو ڈیٹا تک رسائی کے اہم کردار کے طور پر شناخت کیا گیا. دونوں افسران نے مبینہ طور پر مقابلہ کرنے والوں کے قریبی رشتہ داروں کو ڈیٹا کی درخواست کرنے والوں کو نامزد کیا. توقع ہے کہ جاری انکوائری سے جلد ہی اس کہانی میں ملوث نادرا کے اصل چہرے بے نقاب ہوں گے. تاہم افسران کے پیچھے اصل ماسٹر مائنڈ جو کو شاید عوامی سزا کا سامنا نہ کرنا پڑے. نادرا انتظامیہ کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے معاملے کی حساسیت اور تحقیقات کے جاری نوعیت کا حوالہ دیتے ہوئے بغیر کسی نام کے انکشاف کیے انکوائری کی تصدیق کی. واضح رہے ادارے کے 6 جونیئر سٹاف کو تاحال ان کے عہدوں پر بحال نہیں کیا گیا. حال ہی میں بریگیڈیئر ریٹائرڈ خالد لطیف 3 دیگر فوجی اہلکاروں کو مستعفی ہونے کا موقع دیا گیا. جاری انکوائری کی روشنی میں نادرا انتظامیہ کے اعلیٰ عہدیداروں میں سے ایک نے معاملے کی حساسیت کے پیش نظر اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی درخواست کی اور کسی بھی اعلیٰ عہدیدار کا نام لینے سے انکار کرتے ہوئے کہا وہ کچھ نہیں کہہ سکتے کیونکہ انکوائری ابھی جاری ہے. ایک اہم سرکاری اہلکار کا دعویٰ ہے اس واقعے میں دیگر کچھ اہم واقعات سے اس ڈیٹا کے محافظ ادارے میں کچھ اعلیٰ عہدیدار نوکریاں ختم ہو سکتی ہیں. یہ بہت اہم بات ہے. اب راز کھل رہے ہیں کہ کیسے جنرل عاصم منیر کا راستہ روکنے کی پوری کوشش کی جاتی رہی. خبر تو یہاں تک ہے کہ جنرل فیض ایسے ہی جلدی ریٹائر نہیں ہوئے. بہرحال اب تو کھل کر سب کچھ سامنے آ رہا ہے کیونکہ ظاہر ہے ارلی جو ریٹائرمنٹ تھی اس میں ایک بہت بڑا یہ بھی تھا کہ اگر وہ ادارے میں رہتے ہیں تو جو انہوں نے کیا ہوا ہے اگر ان کی انکوائریاں ہوئیں تو پھر وہ اگر ادارے میں ہوں گے تو ان کے خلاف ایکشن بھی لینا پڑے گا اور ایکشن ہونا تھا. کیونکہ دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. ایک تو ان کا ماضی، انہوں نے جو ابھی چند صاحب کی جو باتیں تھی کہ انہوں نے حکومت چلائی ہے تو اس حکومت کے جتنے معاملات تھے الٹے پلٹے سیدھے وہ سارے وہ کر رہے تھے. ایک تو وہ ان کے خلاف ایک بہت بڑی چارج شیٹ تھی اور دوسری جو بڑی بات تھی وہ انہوں نے جنرل عاصم منیر کا راستہ روکنے کی کوشش کی اور وہ جو کر سکتے تھے انہوں نے مذہب کارڈ طور استعمال کیا. وہ آپ کو پتہ ہے. اس کے بعد انہوں نے وہ مذہب کارڈ، آپ سعودی عرب والی ساری گیم یاد ہوگی، وہ والا کارڈ بھی استعمال کیا. اس کے علاوہ انہوں نے لابنگ کی ان کے خلاف بہت زیادہ. جنرل عاصم منیر صاحب کے خلاف مقابلہ تھا ڈیفینیٹ، یا وہ بنیں گے یا وہ بنیں گے. اور جو بندہ اپنے طور پر چیف آف آرمی سٹاف بن کر بیٹھا ہوا تھا پچھلے 2 ڈھائی 3 سال سے، اس کی پلاننگ کے مطابق وہ اگلا چیف آف آرمی سٹاف تھا. پھر اس کے بعد اس نے اگلی حکومت بنانی تھی. پھر اس کے بعد عمران خان صاحب کے ساتھ جو وعدے تھے وہ تھے تو کوئی بھی نہیں کرتا. عمران خان صاحب کی یہ بھی بہت بڑی بھول تھی کہ اگر فیض حمید اگر آرمی چیف بن جاتا تو عمران خان کا سب سے پہلے میرے خیال میں اس نے جو ہے نا وہ فارغ کرنا تھا. کیونکہ وہ یہ کوئی وعدے شادے کرنے کی کوشش کر رہا تھا، اپوزیشن سے ڈیل کرنے کی کوشش کر رہا تھا، نواز شریف صاحب کو ریچ کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ آپ مجھے بنا دیں، میں آتے سب سے پہلے عمران خان کا جو ہے وہ کام تمام کر دوں گا. تو وہ تو عمران خان صاحب بھول جاتے، لیکن اپنے لیے وہ جو رستے بنا رہا تھا ان رستوں کو بناتے ہوئے اس کے رستے میں جو آ رہا تھا اس کے خلاف وہ جو کر سکتا تھا اس نے کیا تھا. عاصم منیر صاحب کو مختلف جگہوں سے مطلب وہ طے کر رہے تھے کہ ان کو جدھر سے بھی مطلب فائدہ ہو جائے گا، چاہے وہ سعودی والی سائڈ، ایران والی سائڈ، چاہے وہ ڈیٹا، چاہے وہ اور بہت ساری چیزیں ہیں. اور عمران خان کو تو ویسے بھی عاصم منیر کے ساتھ ایک مسئلہ تھا
کیونکہ انہوں نے اس کی بیوی کی کرپشن پکڑی تھی اور ان کو بتایا تھا، کیا کچھ نہیں تھا، صرف بتایا تھا کہ آپ کی بیگم جو ہے وہ یہ کارنامے کر رہی ہے، تو اپنی ذرا منجی تھلے ڈانگ پھیریں. لیکن عمران خان صاحب نے اپنی منجی تھلے ڈانگ نہیں پھیری، بلکہ دفتر جو ڈانگ پھیر کے تو آسم منیٹ صاحب کو فارغ کیا تھا. یہ وہ چیزیں تھی جو مطلب اس وقت ہیپننگ ہوئی تھی. لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات رحم کرے، کرم کرے. اپڈیٹس تو اصل کل آئیں گی، پتہ تو کل لگے گا، کیونکہ سپریم کورٹ کا میدان کل سجے گا، کیونکہ حکومت جو ہے وہ بھی عدلیہ میں ان 3 ججوں کے خلاف ریفرنس بھیجنے پر غور کر رہی ہے. اور ظاہر ہے وہ 3 جج جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی تو خاموشی سے نہیں بیٹھے ہوں گے. عمران خان کے اگر وہ اس منصوبے پر عمل پیرا ہیں یا وہ کوشش کریں گے تو میرے خیال میں یہ ایک بہت بڑی ہیپننگ ہوگی کہ حکومت کو گھر بھیج دیا جائے یا وزیر اعظم شہباز شریف کے خلاف توہین عدالت کا لگا کر ان کو عہدے سے فارغ کر دیا جائے. یہ ساری خبریں انشاءاللہ تعالیٰ کل آپ سے شیئر کریں گے. اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، ملاقات ہوگی پھر.